اللہ کے ان تمام حکموں کا مکلف ہے جو حکم اللہ کی طرف سے اس کی طرف متوجہ ہوا. ایسے ہی میں کہ میں اسلام میں آنے والے ان کی محنتوں کا سلا دینے والا ہے, انسانوں کے وہم و گمان کے خلاف. وہ حدیث قدسی آدمی آج کرے فساد اس کو جانتا. اسی لیے ایمان دنیا میں امن پیدا کرنے کے لیے, اسلام دنیا میں سلامتی لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایمان کا نظام دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے چلایا. اسلام کا نظام اللہ تعالیٰ نے دنیا میں سلامتی عام کرنے کے لیے اللہ نے چلایا. فساد فساد اس وقت ہوتا ہے جب آدمی کا دل فاسد ہو جاتا ہے. آدمی کو چلانے والی چیز اس کا دل ہے, دل بادشاہ ہے. وہ فاسد ہو گیا تو اب آدمی کو فساد میں استعمال کرے گا. وہ دل اگر بن گیا تمام دنوں کو انسانوں کے مفاد میں استعمال کرائے, اور اگر وہ فاسد ہو گیا تو تمام صلاحیتوں کو فساد میں استعمال کرائے. سکون دے گا, یہ سکون اپنے دلوں کو دے گا. اللہ کا نظام, اللہ تعالی نے اس روئے زمین کو انسانوں سے آباد کیا اس لیے تاکہ اللہ تعالی اس روئے زمین پر انبیاء کرام علیہ الصلوات و تسلیمات کی محنت سے وہ نظام قائم کرے جس نظام پر فرشتے بھی رش کریں. انسان اور مخلوق ہے, شر کا ماتا ہے, انسان اور مخلوق ہے, شر کا ماتا ہے, خیر کے ساتھ شر کا ماتا ہے, بھلائی کے ساتھ برائی کا ماتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر رکھا ہے. کوئی انسان ایسا نہیں جس کے دو قرین نہ ہو. روایت میں آتا ہے ہر انسان کے ساتھ دو قرین ہیں, ایک قرین شیطان ہے, ایک قرین فرشتہ ہے. یہ قرین شیطان ہے اور ایک قرین فرشتہ ہے. شیطان اس کو برائیوں کی طرف دیکھتا ہے. انسان کے دل دماغ میں ان نعمتوں کا خیال گزرا. یہ نہیں کہ گاؤں میں آپ رہنے والے کسی پسماندہ ملک میں رہنے والے نہیں, ساری دنیا کی سیر کرنے والا, دل و دماغ کی اعلیٰ سے اعلیٰ صلاحیت رکھنے والا, حیرت انگیز چیزوں کا ایجاد کرنے والا اللہ تعالیٰ نے اسے کیسا کیوں نہ بنایا ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ صلاحیت اللہ کی شان کے مطابق, اللہ کی شان کے مطابق, اللہ کی شان کے ناپاک قطرے سے پیدا ہونے والے انسان کا وجود اور اس وجود میں عقل کا ایک حصہ آدمی حصے کیا سوچ سکتا ہے, کیا سمجھ سکتا ہے,